बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद 29,456 हो गई है। मरने वालों की बात करें तो तादाद 639 हो गई है, जबकि 8,023 मरीज़ इस वबा से सेहतयाब भी हुए हैं। पंजाब की सूरत हाल की बात करें तो पंजाब में मसला काफ़ी हद तक हल हो गया है। सेल्फ आइसोलेशन की भी इजाज़त दे दी गई है मुख्तलिफ कवायद व ज़वाबित के तहत। साथ ही साथ फिर हफ्ते में 4 दिन कारोबार खुलेगा, 3 दिन कारोबार यहाँ पर बंद रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर सिंध की बात करें तो सिंध में किन SOPs के तहत कारोबार को खोला जाएगा ये तो बता दिया गया है, लेकिन कौन कौन से कारोबार खुलेंगे इसको लेकर सिंध हुकूमत और फिर ताजिर बरादरी के दरमियान कुछ जो है वो मामला तय अभी पाना थे। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, वो मामला कहाँ तक पहुँचे। हमारे साथ मुर्तज़ा वहाब साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मुर्तज़ा वहाब साहब, ये बताइएगा, कल तक तो मसला हल नहीं हुआ था, आज आप लोगों ने कोई दरमियानी राह निकाल ली? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमने ताजिरों के साथ डे 1 से जब हमारी इनसे मशावरत हो रही थी तब उनको गुजारिश ये कर रहे थे कि जो फेडरल गवर्नमेंट ने जिन सेक्टर्स को परमिट किया है हम उन सेक्टर्स को परमिट करेंगे और जिस तरीके से बाकी सूबे उसकी तशरीह करेंगे हम उस चीज को फॉलो करेंगे। तो अब चूंकि तमाम सूबों ने एक फैसला कर लिया, उस फैसले के हिसाब से हफ्ते में 4 रोज दुकानें खोलने की इजाजत दी गई है, सुबह से लेके शाम 4 बजे तक की। तो हमने वो इजाजत दी है और इसमें हमने एक्सेप्शन जो क्रिएट किए हैं या जो आज भी रिस्ट्रिक्टेड हैं वो तमाम वो सेक्टर जिनको फेडरल गवर्नमेंट ने कैटेगोरिकली ममनू करार दिया था, जैसे मिसाल के तौर पे शॉपिंग मॉल्स को उन्होंने ममनू करार दिया था, उन्होंने क्लब्स को या जहाँ पे इंटरटेनमेंट का काम होता है उनको ममनू करार दिया था, तो उनको हमने भी रिस्ट्रिक्ट किया, उनको हमने प्रोहिबिट किया है। सही। अच्छा, ये बताइएगा मुर्तज़ा वहाब साहब कि एक बात कल भी हम इस प्रोग्राम में डिस्कस कर रहे थे कि आपने जो SOPs तय किए उनका इन्फोर्समेंट मैकेनिज़्म क्या होगा। पंजाब में और दूसरे सूबों से जो बात आ रही है वो ये है कि ख़ुद ताजिर तंजीमें इसको इन्फोर्स करेंगी, तो क्या सिंध भी रज़ा कराना छोड़ देगा कि जनाब ताजिर तंजीमें कर लें तो कर लें वरना नहीं? नहीं, थोड़ा सा मैं समझता हूँ इसके अंदर मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू है। आपने देखा कि पिछले 2 माह में पाकिस्तान भर में लॉकडाउन था। थोड़ा सा अगर आप मवाजना करते हैं सूबा सिंध का बाकी सूबों से तो हमारे यहाँ थोड़ा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, हमारे यहाँ इन्फोर्समेंट तब भी बेहतर थी और वो इसलिए थी कि हमने अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को भी मोबिलाइज किया हुआ था, हमारी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को भी सेंसिटाइज किया हुआ था और हम जहाँ जहाँ देख रहे थे कि वायलेशन हो रही है वहां पर कोई ना कोई कार्रवाई हुकूमती एतबार से हम करते थे, जिसकी वजह से लोगों के अंदर एक डर खौफ भी पैदा हुआ। लेकिन मैं इस बात का एतराफ़ करूंगा कि वायलेशन हुई है। ये कहना कि 100% लॉकडाउन सूबा सिंध में था ऐसी बात नहीं है, बट ये कहना कि लॉकडाउन कंप्लीटली सूबा सिंध में नहीं था ये बात भी दुरुस्त नहीं होगी। मुर्तज़ा साहब, ये बताइएगा कि मैं सिर्फ एक सिर्फ साथ में कंप्लीट कर लूं। तो हमने बेसिकली जब ताजिरों के साथ इंगेज कर रहे थे तो हम बार बार उनको इस बात पर जोर देते रहे कि अगर कारोबार खोलने की हम इजाजत देंगे तो स्ट्रिक्ट SOPs के साथ देंगे और उसको एनफोर्स कराने के लिए तमाम ताजिर तंजीमों को हमारा साथ देना होगा। आज भी जब हमने फाइनली चीफ मिनिस्टर साहब ने उनको काम करने की इजाजत दी तो जो कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स के रुए रवा थे उनको भी बुलाया गया था और उन्होंने भी इस बात पर जोर दिया कि जहां जहां वायलेशन नजर आएगी SOPs की सरकार ये हक रखेगी कि सख्त कार्रवाई करे और फिर चेंबर जो है उन वायलेटर्स को बचाने के लिए नहीं आएगी। तो मैं समझता हूँ एक कोशिश की है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी गो के सरकार की रहे, बट थोड़ी बहुत जो दुकानदार हैं वो भी अपनी शो करें और मिलकर काम कर सकें। तो अब देखें तो इस बात की यकीन दहानी कराई गई है कि इंशाल्लाह 100% उसको वो अमल दरामद करेंगे। उसके साथ साथ मैं शहरियों को गुजारिश करना चाहूंगा कि इसका एक बहुत अहम हिस्सा शहरी हैं। अगर वो शहरी खुद इन SOPs को वायलेट करेंगे, इनको फॉलो नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ हुकूमत के लिए भी मुश्किल होगा, दुकानदारों के लिए भी मुश्किल होगा। मुर्तज़ा साहब, ये बताइएगा कि पहले दिन से जब से कोरोना का इशू पाकिस्तान में आया तो सिंध गवर्नमेंट कुछ स्टेप्स बाकी की तमाम सूबाई हुकूमतों से और वफाकी हुकूमत से आगे थी इन टर्म्स ऑफ कि स्ट्रिक्टनेस कितनी होगी, कितना ज़्यादा लॉकडाउन होगा, कितना तवील लॉकडाउन होगा, किन इंडस्ट्रीज़ पे होगा। लास्ट टाइम भी जब अब से तकरीबन कुछ 4-1 दिन पहले तक भी जब NCOC वगैरह की और दीगर मीटिंग्स हुई, जब प्रोविंसेस के साथ फेडरल गवर्नमेंट ने कोऑर्डिनेट किया तो सिंध गवर्नमेंट वफाकी हुकूमत के सारे इक़दामात के साथ
ایگری نہیں کرتی تھی، سندھ گورنمنٹ کا خیال تھا کہ اس سے زیادہ کرنا چاہیے، لاک ڈاؤن بھی شاید ایکسٹینڈ کرنا چاہیے یا زیادہ اسٹرکٹ کرنا چاہیے. ایز آف ناؤ آپ میں اور وفاقی حکومت میں یا دیگر پروونسز کی پالیسیز میں کیا فرق ہے؟ آر یو ناؤ ڈوئنگ ایگزیکٹلی واٹ پنجاب اینڈ the فیڈرل گورنمنٹ آر ڈوئنگ، یا ابھی بھی آپ میں اور ان میں کچھ فرق ہے؟ ساتھ دیکھیں پوائنٹ آف ویو کا ڈفرینس ہو سکتا ہے، اور پوائنٹ آف ویو کا ڈفرینس آف اوپینین جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ نے پچھلی جو NCOC کی میٹنگ تھی وزیر اعظم صاحب کے سامنے، اس میں وہ پوائنٹ آف ویو رکھا اور ان کو گزارشات کی کہ ہمیں کمپلیسنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. گو کہ ہماری افیکٹو لاک ڈاؤن سے ہم نے جو پرو ایکٹیو طریقے سے کام کیا، نمبرز فی الحال انڈر کنٹرول نظر آتے ہیں، بٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کمپلیسنٹ ہو کے چیزوں کو کھول دیں. ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے رکھا اور اس بات کو زور دیا کہ سر آخر میں جو آپ فیصلہ کریں گے، چونکہ سپریم کورٹ بھی کہہ چکا ہے کہ ایک کنسنسس اورینٹڈ نیشنل پالیسی ہونی چاہیے، تو صوبہ سندھ آپ کی پالیسی کو پھر فالو کرے گا اپنی SOPs کے ساتھ. تو ہم نے اپنا مقدمہ پرائم منسٹر صاحب کے سامنے رکھا. پرائم منسٹر صاحب نے کچھ چیزوں پہ اتفاق کیا، جیسے کہ ٹرانسپورٹ ہے، ٹریولنگ ہے، اس کے اوپر چاروں صوبوں نے رجسٹ کیا تو فیڈرل گورنمنٹ فیصلہ نہیں کر پائی. باقی چیزوں پہ فیڈرل گورنمنٹ نے تھوڑا ہمیں لچک کا مظاہرہ کرنے کے لیے کہا، تو ہم نے ان دا لارجر انٹرسٹ آف نیشنل ہارمنی، نیشنل نیریٹو، ان کی بات سے اتفاق کیا. لیکن میں اس بات پر یہ زور دینا چاہوں گا کہ گو کہ ہماری پر وقت فیصلوں کی وجہ سے نمبرز انڈر کنٹرول ہیں، لیکن نمبرز بڑھ رہے ہیں، خطرہ ابھی بھی ہے. اور اگر ہم لوگ کمپلیشن ہوئے. اچھا مرزا صاحب یہ بتائیے گا ایک چھوٹی سی بات، ایک سیکنڈ مرزا یہ بتائیے گا کہ کراچی بہت بڑا، کراچی اور حیدرآباد بہت بڑے شہر ہیں. اگر آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کراچی کی کون سی مارکیٹس ہیں جو کھلیں گی؟ کیا جوڑیا بازار مکمل طور پہ کھل جائے گا؟ کیا صدر مکمل طور پہ کھل جائے گا؟ کیا جامعہ کلاتھ مکمل طور پہ کھل جائے گی؟ کورنگی لانڈی کی مارکیٹس بھی کھل جائیں گی؟ جی بالکل حبیب صاحب، یہ تمام مارکیٹس کھل جائیں گی ان SOPs کے ساتھ. صرف جو اسٹرکچرڈ مالز ہیں، آپ کے اسٹرکچرڈ شاپنگ سینٹرز ہیں، ان کو چونکہ فیڈرل گورنمنٹ نے اجازت نہیں دی ہے تو اس لیے وہ نہیں کھلیں گے. لیکن صدر کی مارکیٹ ہو، جوڑیا بازار یہ ریٹیل کے شاپنگ مالز ہیں، لیکن کچھ آپ کو پتہ ہے بڑی بڑی بلڈنگز ہیں جو جوڑیا بازار میں، لی مارکیٹ میں بھی، جہاں پہ کام تو تھوک کا ہوتا ہے لیکن اس طرح وہ نہیں ہے. کیا انہیں کھلنے کی اجازت ہوگی؟ دیکھیں نیچرلی چونکہ سپلائی چین کا وہ امپورٹنٹ حصہ ہے، ہول سیل مارکیٹ بھی کھلنے کی اجازت ہوگی. اور جوڑیا بازار تو پریڈومیننٹلی اسینشیل آئٹمس کو پرٹین کرتی ہے. وہاں پہ کھانے پینے کی جو را مٹیریل ہے یا کھانے پینے کی جو بنیادی اشیاء ہیں اس کی ہول سیل مارکیٹ ہے، وہ تو پہلے ہی بنیادی طور پر کھلی ہوئی تھی. جی مرزا صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب آپ نے ان لائٹ آف، اور آپ نے بالکل درست فرمایا کہ وفاقی حکومت کے کہنے پہ اور سپریم کورٹ کے آرڈرز کے نیچے رہتے ہوئے ایک نیشنل کنسنسس پالیسی کے لیے آپ کی گورنمنٹ نے کہیں پہ کچھ چیزیں گیون کی تاکہ ایک کنسنسس بن سکے. تو ایز اے ریزلٹ آف اٹ آپ نے اپنی حکومت سندھ اپنی پروڈکٹیو ماڈلنگ بھی کر رہا تھا نمبرز کی پہلے دن سے. ایز اے ریزلٹ آف دس ایز ان لاک ڈاؤن آپ کے پروڈکٹیو ماڈلنگ کیا کہتی ہے کہ اب آپ کے ہاسپٹلس پہ کس طرح کا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اور اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں پریشر آئے گا، اور اس کی کیا تیاری ہے؟ دیکھیں سعد، لاک ڈاؤن ایز آف ہونا شروع ہوا 15 اپریل سے، اور جو ہمیں ایکسپرٹس بتاتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ کوئی بھی جو آپ فیصلہ کرتے ہیں اس کے نتائج آپ کے سامنے 15 سے 16 روز کے درمیان آنا شروع ہوتے ہیں. اگر آپ پچھلے 3 سے 4-5 روز کا موازنہ کرتے ہیں تو سندھ میں نہ صرف ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھی ہے بلکہ نمبر آف پازیٹیو پیشنٹس بڑھے ہیں. جیسے اگر میں آپ کو کل کی مثال دوں، کل تقریباً 21% لوگ جو ہیں وہ پازیٹیو تھے. سندھ میں اکیلے 1048 لوگ پازیٹیو آئے تھے. آج کی اگر میں بات کرتا ہوں تو تقریباً ٹیسٹ ٹو پازیٹیو ریشو بتا رہے ہیں. جی آج 18% لوگ ہمارے پازیٹیو آئے ہیں. اگر میں ہسپتال کے حوالے سے آپ کو بتاؤں، ہماری رینج یہ رہی ہے کہ تقریباً کوئی 17-18 لوگ ایٹ اے ٹائم وینٹ پہ ہوتے ہیں اور تقریباً کوئی 30-32 لوگ جو ہیں وہ ICU میں ہوتے ہیں. میں اگر پچھلے 24 گھنٹے کی آپ کو سچویشن بتاؤں تو وینٹ پہ تقریباً کوئی 24 یا 25 لوگ ہیں اور ICU بیڈ ہمارے تقریباً 76-77 جو ہیں 76-77 آکیوپائڈ ہیں. تو اس میں اضافہ ہوا ہے. ڈیتھس کا نمبر بھی بڑا ہے. تو یہ تمام گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو ہم بار بار شہریوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کے چینل کے توسط سے شہریوں کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ فیصلے ان کے وسیع تر مفاد میں ہیں. بالکل یاد دیکھیں، ہمیں سب اندازہ ہے کرونا وائرس ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی ہونی چاہیے. ہمارے گلی محلوں، شہروں میں، گاؤں دیہات میں یہ آ چکا ہے.
अब हमें सरवाइव करने का जो तरीका है वो एहतियात है। हम गैर जरूरी तौर पर ना निकलें, हाथ धोते रहें, मास्क पहने। अच्छा मुर्तजा वहाब साहब, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि एहतियात करेंगे तभी हम इससे महफूज रहेंगे। आप भी बार बार बात कर रहे हैं कि जो है नंबर इंक्रीज हो रहे हैं। ज़ाहिर है लॉकडाउन भी इसीलिए किया गया था कि इसको कंट्रोल किया जाए। अब चूंकि हम ईज दे रहे हैं लॉकडाउन में, खुदा न खास्ता नंबर बढ़ते हैं, तो उसके लिए सिंध हुकूमत की क्या पॉलिसी है, क्या लाहे अमल आप लोग अपनाएंगे? क्या कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जाएंगे? इस बारे में कुछ फैसले हुए? देखिए, अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे इस वबा से, लेकिन अगर खुदा ना खास्ता नंबर्स बढ़ते हैं तो मैं समझता हूँ अब हुकूमत को लॉकडाउन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लोग खुद लॉकडाउन हो जाएंगे। ठीक है, अल्लाह करे इंशाअल्लाह नंबर्स तो इसलिए हमारी दुआ ये है कि अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। लेकिन हमने ये एग्जेम्पशन देते वक्त इन चीजों को कैटेगोरिकली बहुत शुक्रिया हमारे साथ मुर्तजा वहाब साहब मौजूद थे। अभी सब बड़ी अच्छी खबर है, पंजाब में जैसे मामला हल हुए, अब सिंध में भी इंशाअल्लाह ताला सेटल डाउन हो जाएगी, तो इस तरफ से थोड़ा सा ईज मिल जाएगा, ताजे बरादरी। देखिए, सिंध हुकूमत का जो मुर्तजा वहाब बात कर रहे थे, ये तो क्रेडिट देना पड़ेगा पीपल्स पार्टी को और मुराद अली शाह को कि उन्होंने बाकायदा धक्का दे के वफाकी हुकूमत को कहा कि जनाब आपके पास वजारत उज़्मा है, आप हमारे से भी सुने और फैसले पूरे मुल्क के अंदर कोऑर्डिनेट करके उनको नाफिज करवाएं। तो ये तो सिंध हुकूमत का एक ऐसा कारनामा है जो मेरा ख्याल है कि तारीख में दो लोगों ने पिछले 2 साल में अदा किया। एक इमरान खान साहब कहते थे कि मुझे घर से पता चला कि आप वजीर आज़म हैं, और दूसरा उन्हें मुराद अली शाह साहब ने बताया कि सर आप वजीर आज़म हैं, आप बिठाएं, आप बैठें और आप फैसले करें। तो ये तो इनका ऐसा क्रेडिट है जो टाइम टू कम इन्हें मिलता रहेगा। दूसरी बात ये देखिए कि जहां ये जो मामला है ना कोरोना का, ये खालिस्तन अब हुकूमत आपको मुर्तजा वहाब भी यही कह रहे हैं, कल फैजुल हसन चौहान भी यही कह रहे थे, प्राइम मिनिस्टर भी यही कह रहे हैं, आपको सारे सूबे में सब सूबों के लोग यही कह रहे हैं कि अब कोरोना से आपने बचना बिल्कुल, और पूरी दुनिया की हुकूमतें अपने शहरियों को यही बात कह रही हैं कि कोरोना से आपको खुद बचना है। अगर आप उम्मे रुबाब हैं तो उम्मे रुबाब आप अपना ध्यान कीजिए, हबीब अकरम साहब अपना ध्यान करें, साज रसूल साहब अपना ध्यान करें। बिल्कुल, ये आपके और मेरे जिम्मे अब आ गया है इससे बचना। और अगर मैंने और आपने फैसला किया वो खुदकुशी का, तो हमें दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। बिल्कुल, अगर जहां हम देखते हैं लॉकडाउन को ईज किया जा रहा है, वहां पे हमने ये भी देखा कि अवाम ने भी जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। एक ये मामला तो हो गया, फिर हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने सेल्फ आइसोलेशन की इजाजत भी दे दी। कुछ कवायद ज़वाबित हैं, उन शराइत को पूरा करके आप घर में भी आइसोलेट हो सकते हैं। देखिए, सेल्फ आइसोलेशन की इजाज़त दे दी है, ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हमें इस बात का इदराक होना चाहिए कि सेल्फ आइसोलेशन करने वाली जो परसेंटेज है हमारी आवाम के अंदर, वो बड़ी माइनर सी है। अगर आप लाहौर का डिफेंस और अच्छे इलाके और इस्लामाबाद के अच्छे से इलाके और कराची के कुछ चंद पॉश इलाकों को इंक्लूड कर लें, जहाँ पे एक घर के अंदर 1 या 2 या 3 लोग जो हैं वो अपने अपने कमरों के अंदर रह सकते हैं। अगर किसी भी एक घर के अंदर खुदा न खास्ता किसी शख्स को कोरोना के सिम्टम्स हैं या उसका कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव है और वो रहना चाहता है, तो इसका मतलब है कि उस घर के दीगर लोगों को भी शायद अपने अपने कमरों में रहना पड़े। तो ये फैसिलिटी तो हमारी 5, 7, 10%, 15% से ज्यादा लोगों के अंदर नहीं है। सो सेल्फ आइसोलेशन अच्छी पॉलिसी है, लेकिन इफेक्टिवली रियासत की जिम्मेदारी इससे खत्म नहीं होगी, क्योंकि असल में लोगों को अस्पतालों के अंदर, क्वारंटीन सेंटर्स के अंदर, दीगर जगहों के ऊपर रखना पड़ेगा। मैं हबीब साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं। ये बात दुरुस्त है, मैं सिंध हुकूमत की जो इनिशियल लॉकडाउन की पॉलिसी थी उससे एग्री करता था और आज भी करता हूं कि हमें स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की जरूरत थी। हो सकता है हमें स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की जरूरत मजीद खुदा न खास्ता पड़े, क्योंकि सारी दुनिया के अंदर जहां पे हमारे से बेहतर हेल्थ फैसिलिटीज भी हैं, वहां पे भी लोगों को हमारे से ज्यादा लॉकडाउन करके ममालिक ने इस चीज के ऊपर काबू पाया। जर्मनी की एग्जाम्पल हमारे सामने है, चाइना की हमारे सामने। लेकिन ये बात करनी कि सिंध हुकूमत ने किसी मैग्नानिमिटी के अंदर आके वजीर आजम के साथ एग्री कर लिया, जिसका क्रेडिट अभी हबीब साहब उन्हें दे रहे थे, मेरा ख्याल है कि ये बात थोड़ी सी गैर मुनासिब है। उसकी वजह यह है कि ये जो कंसेंसस बिल्ड हुआ है, ये किसी पॉलिटिकल व्हीलिंग डीलिंग की वजह से नहीं हुआ, ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की वजह से हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर नहीं होते तो आज भी सिंध की गवर्नमेंट की पॉलिसी मुख्तलिफ होती है, वफाक की गवर्नमेंट की पॉलिसी मुख्तलिफ। खौफ ना होता। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। 18वीं तरमीम को लेकर सियासी दर्जा हरारत जो बढ़ रहा है उस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। मुल्क में आईनी बहरान क्या दस्तक दे रहा है, इसका मतलब हम ये लें, क्योंकि नून लीग हो या पीपल्स पार्टी, वो काफ़ी गुस्से में आ गए जब से ये 18वीं तरमीम की बातें होना शुरू हुई। हबीब साहब,
سندھ ہو, مولانا فضل الرحمان ہو, یہ لوگ تو صاف صاف کہہ چکے کہ جناب ایسا نہیں ہو سکتا. اب مسلم لیگ نون کی کیا سچویشن ہے؟ دیکھیے مسلم لیگ نون بھی صاف صاف کہہ چکی ہے کہ اس میں 18ویں ترمیم کو اس طرح بیک جنبش قلم تو ختم نہیں کیا جا سکتا. دوسرے اس میں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آخر یہ ہماری جو پاکستان تحریک انصاف ہے, اس کو وہ پنجابی کا ایک محاورہ ہے کہ بوئے آئی جنج تے ونو کڑی دے کان, کہ مطلب یہ ہے کہ بالکل کام جب یہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا تو اچانک انہیں خیال آتا ہے کہ یہ تو آنگن ٹیڑھا ہے, یہاں پہ تو نومن تیل بھی موجود نہیں ہے, تو ہم کیسے رقص فرما ہوں یہاں پہ. اب دیکھیے بات یہ ہے کہ پہلے آپ دیکھیے کہ کرونا کا کرائسس آیا, عمر رباب کرونا کا کرائسس آیا, اور کرونا کے کرائسس سے نمٹتے اچانک انہیں پتہ چلا ہمارے پاس تو مناسب اختیارات نہیں اور مناسب پیسے بھی نہیں ہیں, تو لہذا 18ویں ترمیم کو ختم کر دینا چاہیے. حالانکہ پریکٹیکلی میں اس پروگرام میں بھی عرض کر چکا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں شاید ایک آدھ استثناء کے علاوہ شاید ہی کوئی بندہ ایسا ہو جس کو 18ویں ترمیم کے بارے میں یہ پتا ہو کہ 18ویں ترمیم کیا ہے اور وفاق کو اس کا پرابلم کیا ہے. تو میں آج ان کی سہولت کے لیے, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی سہولت کے لیے, اگرچہ یہ کام سعد رسول بڑا اچھا کرتے ہیں لیکن میں بھی اپنا حصہ ڈال دوں ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ. پاکستان کا اگر دستور اٹھائیں, دستور کی کتاب اگر کسی وزیر کے ہاتھ میں ہو سبز رنگ کی, تو اس کے آخر میں جائیں تو اس میں شیڈول 4 ہے جی, جس میں آرٹیکل 70 کے تحت وہ تمام اختیارات 73 معاف کیجیے گا, جو ایک دستور کے آرٹیکل کے تحت تمام اختیارات لکھ دیے گئے ہیں کہ وفاق کے پاس کیا ہے, اور 143 اور وفاق کے پاس 70 اور 143 دیکھیں وہ تو اس جدول میں, اس شیڈول میں تمام اختیارات, اور وہ اختیارات آج میں نے گنے, اس کے آرٹیکل اس کے اندر شقیں تو زیادہ ہیں لیکن میں نے اختیارات گنے, وہ 18 قسم کے اختیارات ہیں. 18 قسم کے اختیارات میں سے آپ دیکھیے کہ یس فوج وفاق کا اختیار ہے, امور خارجہ, شہریت, ڈاک اور تار, کرنسی, بینکنگ, یہ سارا ان کا ہے. وفاقی ملازمتیں, اسلام آباد, جوہری توانائی, سمندری جہاز رانی, ایوییشن, اور اس کے بعد پیٹنٹ, انٹرنیشنل ٹریڈ, انشورنس, کمپنی رجسٹریشن, اور قومی شاہراہیں یعنی جو ہمارے مراد سعید صاحب کرتے ہیں, ناپ تول کے سٹینڈرز مقرر کرنا, انکم ٹیکس اور کسٹم ایز اے ریسورس, اور ریلوے, ان کے پاس یہ اختیارات ہیں. باقی سارے اختیارات جو ہیں وہ صوبوں کے پاس. صحیح ہو گیا. اب ہمارا پرابلم کیا آ رہا ہے؟ 18ویں ترمیم نے کہا کہ آپ یہ اختیارات رکھیں, باقی سارے صوبوں کو دے دیں, ایسے ہی ہے نا جی. لیکن ہمارے ہاں ایک انکل بننے کا شوق بہت ہوتا ہے نا, بڑا بننے کا, بابا بننے کا, کہ جناب اے دیگا میری مرضی نہ کھلن گیا. ہمارے پنجاب کے دیہاتوں میں یہ بڑا ہوتا ہے کہ ایک بزرگ آ جاتے ہیں کہ جناب وہ کہتے ہیں نہیں جی اے دیگا انج نہیں کھل, روٹی انج نہیں کھلے گی. اچھا, اب بات یہ ہے کہ وفاق ایسا بعض اوقات لطیفے وہاں پہ جنم لیے ہیں. مثال کے طور پہ ہیریٹیج کا کوئی واسطہ وفاق سے نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ خالص صوبوں کا معاملہ ہے. ہیریٹیج میں ہوا کیا, ہیریٹیج میں صرف وفاق نے اتنا ڈیل کرنا ہوتا ہے کہ انٹرنیشنلی اگر کوئی پیغام رسانی ہوئی ہے تو وہ صوبوں کو بھیجتے ہیں. ہوا یہ کہ ایک مشیر صاحب تھے سابق پچھلی حکومت میں, انہوں نے کہا میں مشیر تو بن گئے تو میں کروں گا کی. تو اب وہ جب انہوں نے کہا کہ اچھا پھر ایسا کرتے ہیں کہ ہیریٹیج جو ہے نا آپ مجھے دے دیں, تو انہوں نے ہیریٹیج لے لیا. اب آپ پوچھیں گے ان کا نام کیا ہے, میرے استاد محترم ہیں, ہمارے سینئر ہیں, عرفان صدیقی صاحب. عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ جناب ہیریٹیج تو مجھے بڑا کلچر کا پتہ ہے, تو لہٰذا اس کو بھی وفاق میں رکھیں. اب وفاق اس کا بجٹ دے رہا ہے. اچھا, اسی طرح آپ کا جو ایجوکیشن ہے, ایجوکیشن کا وفاق سے کیا کام ہے؟ اس لسٹ میں پورا شیڈول 4 پڑھ لیں, اس میں کسی جگہ پہ یہ نہیں لکھا ہوا کہ ایجوکیشن, صرف اس ایجوکیشن کا ایڈمنسٹریٹو معاملہ ہے کہ اگر کوئی بیرونی ملک کا طالب علم یہاں پہ ہے یا یہاں کا طالب بیرون ملک ہے تو شاید کچھ مسئلہ ہو, آپ وہ HEC کرنے دیں کام. آپ نے وزارت تعلیم بھی بنائی, آپ وزارت تعلیم ختم کریں. اسی طرح آپ نے ڈسکوز دینے تھے, ڈسکوز آپ صوبوں کو دیں نا, جو آپ کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, بجلی کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, آپ وفاق کے اوپر اتنا وزن ڈال رہے ہیں کہ اس کے آپ مطلب اس کے اوپر آپ سبسیڈائز کرتے ہیں بجلی چوری کو, تو آپ صوبوں کو دیں نا. آپ نے کیوں رکھی ہوئی اپنے پاس؟ مسئلہ یہ ہے. اچھا, اسی طرح آپ کی جو BISP ہے, BISP آپ نے آپ نیشنل لیول پہ اس کو انٹیگریٹ کریں, لیکن صوبوں کے ذریعے ایکٹیویٹ کریں. بہرحال NFC ایوارڈ کی بھی بات ہو رہی ہے, کیا اس پر بات ہو سکتی ہے؟ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ جناب NFC ایوارڈ میں ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے.
دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حبیب صاحب نے جس ماہرانہ طور پہ 18ویں ترمیم کی کچھ درست اور کچھ غلط تشریح کی، میں اس پہ ان کو بھی اور جن لوگوں نے ان کو یہ بات پڑھائی ہے ان کی بھی داد دینا چاہتا ہوں. یہ دستور کی یہ تشریح نہیں، دستور کی تشریح الگ چیز ہے، جو اختیارات ہیں وہ گزارش کرتا چاہتا. ہمارے آئین کے اندر آج تک 25 ترامیم ہو چکے ہیں. 1973 کے بعد سے آج تک 25 ترامیم ہو چکی ہیں. ان 25 ترامیم کے اندر سے 11 ترامیم ایسی ہیں جن میں پچھلی ترمیم کو انڈو کیا گیا ہے یا پچھلی ترمیم کی کچھ حصوں کو انڈو کیا گیا ہے. 18ویں ترمیم بھی ان میں سے ایک ہے. 18ویں ترمیم میں 17th امینڈمنٹ کو انڈو کر دیا گیا. جو بھی ترامیم 17ویں ترمیم کے تھرو ہمارے آئین میں آئی تھی وہ 18ویں میں انڈو کر دی گئی. ساتھ ہی ساتھ 18ویں ترمیم کو میں گزارش کروں، کوئی شخص بھی یہ بات نہیں کر رہا اس وقت حکومت کے اندر، نہ ہی یہ بات مس کوٹ کرنی چاہیے کہ کسی کا یہ ارادہ ہے کہ وہ ایک پین سے 18ویں ترمیم انڈو کر دے. بات یہ ہو رہی ہے کہ کیا 18ویں ترمیم کی کچھ چیزیں جو نہیں چل رہی درست، کیا ان کو ریوزٹ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. میں آپ کو ان میں سے کچھ ایگزامپلز دے دیتا ہوں. حبیب صاحب نے بالکل درست فرمایا. 18ویں ترمیم کا جو بیسک مقصد تھا وہ ڈیولوشن آف پاور تھی کہ وفاق کے پاس سے پاور لے کے صوبوں کے پاس آئے گی اور صوبوں سے پاور یہ بلدیاتی نظام تک جائے گی. آرٹیکل 140A 18ویں ترمیم سے پہلے موجود نہیں تھا، 18ویں ترمیم میں ڈالا گیا. 140A یہ کہتا ہے کہ ہر صوبے کے اوپر لازم ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم بنائے جس کو پولیٹیکلی، فائنینشلی، ایڈمنسٹریٹیولی امپاور کرے. اور صوبوں کو صرف پاورز نہیں دی گئی تھیں. 18ویں ترمیم میں صوبوں کو پاور اس لیے دی گئی تھی تاکہ وہ اپنی لوکل گورنمنٹس کو پاور دے سکیں. یہ کہاں لکھا ہے؟ یہ 18ویں ترمیم کے اندر لکھا ہے جی، کیونکہ آرٹیکل 140A یہ کہتا ہے کہ صوبے اپنی پاورز، the provinces اپنی پاورز کو نچلی سطح پہ قانون کے اس آرٹیکل 140A یہ کہتا ہے کہ صوبے بلدیاتی نظام قائم کریں گے. جی میں گزارش کروں، میں آئین کی مدعا یہ ہے کہ صوبے جب بلدیاتی نظام قائم کر کے ان کو پاور دیں گے. یہ جو اگلی بات ہے یہ آپ کی تشریح نہیں تشریح نہیں، سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے کہ صوبے اپنی پاور ہی بلدیاتی نظام کو دیں گے نا. جو پاور صوبے کے پاس ہے ہی نہیں وہ بلدیاتی نظام کو کیسے دیں گے؟ تو صوبے اپنی پاورز میں سے بہت سا حصہ بلدیاتی نظام کو دیں گے. یہ منشا تھی 18ویں ترمیم کی کہ وفاق سے صوبوں کو، صوبوں سے لوکل گورنمنٹ تک پاور آئیں گی. کیا یہ کہ ہم نے صوبوں کے اندر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اپنے صوبے ڈسٹریبیوٹ کر لیے اور بلدیاتی نظام تک آج تک پاورز دی گئی. آج پاکستان کے اندر ایک بھی صوبہ ایسا نہیں جس میں بلدیاتی نظام تک وہ پاورز 18ویں ترمیم کی گئی ہوں. 18ویں ترمیم کو 10 سال ہونے کو آئے. 18ویں ترمیم کے اندر آرٹیکل 63A لکھا ہے. ایک سیکنڈ یہاں پہ آپ ایک سوال کا جواب بھی دیں. جی وہ یہ ہے کہ آج 3 صوبوں میں کس کی حکومت ہے گزشتہ 2 سال سے؟ نہیں بالکل، اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کا قصور ہے، لیکن جنہوں نے 12 سال حکومت کی، ذرا ان کا پہلے نام لے لیتے ہیں. وہ تو ختم ہو گئے نا، وہ تو دور جہالت تھا. وہ تو ظلمت اور تاریکی، سندھ بھی ہے نا، سندھ بھی تاریخ صوبہ ہے. باقی 3 صوبوں کی بات، اگر باقی 3 صوبوں میں کس کی حکومت؟ میں گزارش کر سکوں. 18ویں ترمیم میں آرٹیکل 63A بھی لکھا ہوا ہے. حبیب صاحب نے سارے آپ کو شکیں بتائیں. 143 کی بڑی اچھی تشریح کی، فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کی بڑی اچھی تشریح کی. 63A بتانا بھول گئے. 63A کے اندر اس وقت آپ کو پتا ہے جب 18ویں ترمیم 2010 میں آ رہی تھی تو نواز شریف صاحب پارلیمنٹ میں نہیں تھے، آصف علی زرداری صاحب پارلیمنٹ میں نہیں تھے، صدر تھے، اور بانی MQM بھی پارلیمنٹ کے اندر نہیں تھے. کافی ساری سیٹیں تھیں. ایک شک تحریر کر کے ڈالی گئی جس کا نام ہے آرٹیکل 63A، جس میں لکھا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر خواہ وہ پارلیمنٹ سے باہر بھی ہو، ہونا ضروری ہے، باہر بھی ہو، ان کی مرضی کے بغیر کوئی پولیٹیکل پارٹی کا ممبر نہ پرائم منسٹر الیکٹ کر سکتا ہے، نہ بجٹ پاس کر سکتا ہے، نہ آئین کی ترمیم کر سکتا ہے. یہ بھی لکھا کہ جو بھی ترمیم آئین کی یا جو بھی پرائم منسٹر پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈر کہیں گے باقی تمام لوگ ان کو فالو کریں گے. اس کا مقصد یہ ہے کہ درمیان میں اس طرح کا ٹائم پیریڈ تھا حبیب صاحب 2010 میں جب 18ویں ترمیم آئی تھی، جب 3 ایسے شخص جو کہ پارلیمنٹ کا حصہ ہی نہیں تھے، نواز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب اور بانی MQM، وہ پاکستان کا وزیر اعظم بھی سلیکٹ کر سکتے تھے، پاکستان کا آئین میں ترمیم بھی کر سکتے تھے، پاکستان کا ہر سال کا بجٹ بھی پاس کر سکتے تھے. ٹھیک ہو گیا. آئینی ترمیم کے اندر سے کچھ چیزیں چینج کرنی ضروری ہے. ایک فکرہ مجھے کہنے دیں عمر باب، ایک سیکنڈ. آج شریف الدین پیرزادہ صاحب کی روح کتنی خوش ہوگی کہ سعد رسول جیسا ایک ہیرا جو ہے وہ قانون کی ایسی تشریح کر
कर रहा है दस्तूर की, जिसका आप दस्तूर alternative से और तशरीह बता जमहूरियत दें। से कोई ताल्लुक नहीं। बहरहाल 18वीं तरमीम का मामला है, अपोजिशन ने भी हुकूमत को साफ साफ जवाब दे दिया कि जनाब ऐसा नहीं हो सकता, अब आने वाला वक्त बताएगा कि इसमें जो तरमीम होनी है वो किस तरह से हो सकेंगी। प्रोग्राम में भी वक्त है ब्रेक का, वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के 2 इम्तिहानात का नाब ने नोटिस लिया है। कामयाब 36 मशकूक उम्मीदवारों का डाटा भी मांग लिया, जबकि चेयरमैन सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन को जवाब जमा कराने की हिदायत भी की गई है नैब की जानिब से। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ नूर मोहम्मद जदमानी, चेयरमैन सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन मौजूद हैं। नूर मोहम्मद साहब, ये बताइएगा, जो 2 इम्तिहानात का नोटिस लिया है नैब ने और आप लोगों को हिदायत भी की गई है जवाब जमा कराने की, ये मामला है क्या, हकीकत क्या है इस सारे मामले की? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो शुक्रिया मुझे टाइम देने का। ये जो नायब का खत अनफॉर्चुनेट एक कॉन्फिडेंशियल कम्युनिकेशन है, उसको कुछ दोस्तों ने सोशल मीडिया पे और कुछ मीडिया में ऐसे ट्विस्ट दिया जैसे कि ये कोई फाइनल फैसला भी नायब की तरफ से आ गया। हुआ ये कि फरवरी में एक कम्युनिकेशन आया है नायब की तरफ से, जिसमें कोई कंप्लेन हुई थी कि जी ये मंदरजा जो कैंडिडेट्स हैं, मंदरजा जिला कैंडिडेट्स, उनके हमें मटेरियल पहुंचाया जाए तो हम उसको करेंगे। तो जो उन्होंने मटेरियल मांगा है वो हमने फरवरी में जो उन्होंने टारगेट डेट दी थी उस पे सब दे दिया था। तो देन इट अब उनके यहाँ प्रोसेस में चल रहा है, और ये उससे पहले ही। सर ये बताइए कि नैब की प्रिसाइसली आपके खिलाफ एलिगेशन क्या है जिसके जवाब में आपने ये मटेरियल जमा करवाया? नैब आप पे क्या अलेज कर रही है? नहीं, नैब नहीं कर रही है, वो कोई कंप्लेंट है, उसमें ये कोई खदशात जाहिर किए गए जिसके बेसिस के ऊपर नायब ने ये मटेरियल मांगा है, दे लाइक टू असेस इट। तो वो अच्छा नूर मोहम्मद साहब, ये जो खदशात की बात है, ये एक बहुत ही यानी बड़ा सीरियस क्वेश्चन की सूरत में सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से उठती है। एक दरख्वास्त अदालत में भी ये मामलात गए, सिंध हाई कोर्ट में भी। उसके बाद खुद ख्वाजा इजहारुल हसन जो तहरीके जो MQM के रहनुमा हैं और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है सिंध असम्बली में, वो भी लेके गए। इल्ज़ामात ये हैं कि आपकी जो कमीशन है वहाँ पर मखसूस कम्युनिटी के लोग तो आ जाते हैं और बाकी लोग एज अ होल यानी वहाँ पर पिक एंड चूज का सिलसिला है। नहीं भैया, ऐसी ये बड़ी अफसोसनाक बात है, और ये सोच जो है इस तरह की है कि कोई सब्सटेंटिव चीज हो। आप और आप दोनों दोस्त, आपको हमें पता है कि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अपनी एक डायनामिक्स होती हैं हमारे यहाँ, और मैंने 2017 अप्रैल से टेक ओवर किया है। अगर आप 2017 से आज तक को देखेंगे तो हमने अपनी पूरी कोशिश की है ट्रांसपेरेंसी की, और जो इल्जामात भी लगाते हैं वो हम किसी का हर एक का हक है जो कह सकते हैं। बट एज फार एज SPSC इज कंसर्न, हमारे यहाँ कोई हम लोगों की प्रेफरेंस या इस तरह की जो मैलाफाइड इंटेंशन या जिस तरह की यकीनन नहीं होगी। मैं आई एग्री विद यू, मैं आपको इल्ज़ाम नहीं दे रहा, लेकिन मैं उन सवालात को ज़बान दे रहा हूँ जो उठे हैं। बात यह है कि एक केस में, मैं आपको पर्टिकुलर केस में नाम नहीं लेता किसी का, एक केस में ऐसा हुआ कि एक भाई जो है वो मीरपुर खास का डोमिसाइल है, मैं शहर का नाम भी बदल दिया है, वो अंदरूने सिंध का है, एक भाई का कराची का है। अब ये जो नो डाउट टेक्निकली ऐसा मुमकिन है कि एक ही वालिद की 2 शादियां हों, 2 बच्चे मुख्तलिफ शहरों में रहते हों, ये क्वाइट पॉसिबल है। लेकिन ये ऐसे केसेस जब नजर आना शुरू होंगे तो कुछ सवालात उठेंगे ना। जी अभी अकरम साहब देखिए, पहली बात यह है कि डोमिसाइल हमारा डोमेन नहीं है उस लिहाज से, क्योंकि डोमिसाइल हम सिर्फ देखते हैं, चेक करते हैं। जहां तक कोई डोमिसाइल लेके आता है, वेदर वो किस तरह से हासिल करता है, वो तो फिर उस ऑफिस को हम रेफर करते हैं अगर डाउट होता है तो। अच्छा, जो आप केस बता रहे हैं, चाहे आप शहर चेंज भी कर लें, समझ आ जाती है। वो डोमिसाइल के रूल्स भी इस तरह से, मुझे जहां तक याद पड़ता है, पहले ये होता था कि एक इंडिविजुअल अपने वालिद के डोमिसाइल के बेसिस के ऊपर अप्लाई करता था, जिस तरह मैंने भी किया था। सपोज मैं मीरपुर खास या उमरकोट का हूँ, तो उमरकोट से मैंने डोमिसाइल मेरे वालिद साहब का था, तो मुझे भी उमरकोट का डोमिसाइल मिलेगा। उसके बाद में अगर कराची शिफ्ट हो जाते हैं, हैदराबाद शिफ्ट हो जाता हूँ, 3-4 साल रहता हूँ, तो आई थिंक डोमिसाइल के रूल्स में ये प्रोविजन है, जो कि दूसरे सूबे के दोस्त भी आते हैं, वो यहाँ रहते हैं, पर्टिकुलर टाइम तक रहते हैं, उसके बाद वो वहाँ का डोमिसाइल भी एक्वायर कर लेते हैं। सर ये भी बताइए कि आपके जो प्रेडिसेसर हैं उनके बारे में भी ये बात है, उनका कुछ स्टेटमेंट्स भी शायद रिकॉर्ड पे हैं
کہ وہ بھی کچھ پولیٹیکل پریشر یا انٹرفیرنس یا دیگر چیزوں کی وجہ سے ہی ڈیسائیڈڈ ٹو لیو دا پوسٹ، کچھ نیپوٹزم کے لوگوں کو پاس کرنے کے نیپوٹزم کے الزامات بھی سامنے آئے کہ امپلائیز یا اثر و رسوخ والے لوگوں کے جاننے عزیز و اقارب جو ہیں ان کو سندھ پبلک سروس کمیشن سے نوکریاں مل گئیں، اور اسی کی بیسس کے اوپر آپ کے کچھ پریڈیسیسرز کی اپنی بھی جو آپ ہی کا دفتر ہولڈ کرتے تھے ان کی بھی کچھ شکایات منظر عام پہ آئیں. نہیں، میرا خیال تھوڑا سا آپ اس میں کر گئے. میرے پریڈیسیسر سے میرا پریڈیسیسر جو تھا ان سے پہلے والے کی آپ بات کریں گے نا، ان سے بعد ایک اور صاحب آئے تھے جو باؤنڈ صاحب تھے، وہ میرے پریڈیسیسر تھے. ان سے پہلے جسٹس صاحب تھے. جی جسٹس صاحب کی میں جسٹس صاحب کی بات، آپ کا اشارہ اس طرف ہے، جسٹس صاحب کی طرف. ٹھیک ہے، وہ ایسی چیزیں وہ ان کا انفرادی عمل تھا. میں یہاں پہ آیا ہوں، اٹس اے پے بیک ٹائم فار می. میرا اپنا مجھے انہوں نے انگیج کیا ہے اور آئی وانٹ ٹو ریئلی امپروو دی ایس پی ایس سی کی جو پرفارمنس ہے. اور ابھی میں آپ کو صرف یہ بتا دوں 1981 سے میں نے اسٹیٹسٹکس نکالے ہیں جو دیکھیں، اس میں ایوریج جو ہے ٹل آئی ٹک اوور 500 سے 550 ریکمنڈیشنز جاتی تھیں اینولی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. نور محمد جادمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. پروگرام سے اجازت دیجیے، اگلے ہفتے ملاقات ہوگی اللہ کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.